کیا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کتاب پھر بھی تو مایا کوئی مثل نہیں ڈھولڑ دی رب دے ڈھولڑ دی کوئی مثل نہیں ڈھولڑ دی چپ کر مہر علی جس نے بھی کوئی بات سنائی تیرے در کی جس نے بھی کوئی بات یہ عرض و سما انوار ہی انوار
من جو ذرا میں نے اٹھائی تیرے در کی چل من جو ذرا جس نے بھی کوئی بات آئی تیرے در کی تھی جس کے مقدر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب کیا لکھتے ہیں آیا ہے نصیرا تمنا یہی لے کر پلکوں سے کیے جا سفائی تیرے در کی پلکوں سے کیے جا کامران